بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. گائز، آج آپ کے لیے میں بہت ہی زبردست نیل پینٹس آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، نیل پینٹس ڈیزائن لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت زیادہ خوبصورت طریقے سے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اور کس طریقے سے اپلائی کر سکتے ہیں، کون کون سے آئیڈیاز اور کون کون سے ڈیزائن کے طور پر آپ لوگ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. بہت زیادہ خوبصورت اور بہت زیادہ یونیک آئیڈیاز ہیں اس میں. آپ لوگوں کو ڈفرینٹ شیڈس نیل پینٹس اینڈ ڈفرینٹ سٹائلز دیکھنے کو ملیں گے، جو کہ بہت زبردست اینڈ یونیک ہیں. انشاءاللہ گائز، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ آئیڈیاز اور یہ کلیکشن بہت زیادہ پسند آ رہی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو یہ آئیڈیاز اور اس طرح کے نیل پینٹ سٹائلز پسند آ رہے ہیں، تو آپ لوگ میری ویڈیو ضرور لائک کریں، اور آپ کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسے لگی. اور اگر آپ لوگ ابھی نئے ہیں اور میری ویڈیو ابھی پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں، تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا بھی مت بھولیے گا، اس سے آپ لوگوں کو میرے ویڈیو کی ہر نوٹیفیکیشن ملتی رہے گی، اور آپ لوگ ایزیلی میری ہر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ لوگ کہیں پارٹیز وغیرہ میں جا رہے ہیں، تو آپ لوگ اس طرح کے آئیڈیاز کر سکتے ہیں، اس طرح کے نیل پینٹس اپلائی کر سکتے ہیں اس طریقے سے اور اس اسٹائل میں، جو کہ بہت زبردست آئیڈیا رہے گا. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے آگے بھی اسی طرح کے آئیڈیاز اور اسی طرح کے نیو نیو ویڈیو لے کر آتی رہوں گی. اور اگر آپ لوگوں کو مجھ سے کسی اور ٹاپک پر ویڈیو چاہیے، آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں وہ بھی بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ گائز، آپ لوگوں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. جب تک کے لیے اپنا خیال رکھے گا اور دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور اسی طرح ہم لوگوں کو لائک کرنے کا بہت شکریہ. جن جن لوگوں نے ہمیں مطلب بہت زیادہ پسند کیا ہے، ان کا بہت بہت شکریہ، اور آگے بھی ہم لوگوں کو اسی طرح پسند کریں، اسی طرح سپورٹ کریں. اللہ حافظ ویورز، انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، ایک نیو آئیڈیا کے ساتھ اور نیو کلیکشن کے ساتھ. اللہ حافظ.